نور دیا کرنا. آپ انہیں دیکھتے ہیں تشریف لاتے ہیں. تمام علماء کرام اپنی اپنی نشستوں پر تشریف فرما ہو جائیں. منتظمین اور جو معاونین ہیں علماء کو ان کی شان کے مطابق، عزت کے مطابق، وقار کے مطابق ان کی نشستوں تک پہنچائیں اور بڑی محبت و عقیدت اور پیار کے ساتھ ان کو اپنی اپنی نشست پر تشریف فرما ہونے کی دعوت پیش کریں. بہت شکریہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you.
on that.